اسلام کی نظر میں شادی دراصل ایک معاہدہ ہے جو دو ایک مرد اور ایک عورت کے درمیان نکاح کے نام پر ہوتا ہے، اور اسلام اس چیز کو پسند کرتا ہے کہ زندگی، خاندانی زندگی یا فیملی لائف بڑے سکون اور اطمینان کے ساتھ گزرے اور وہ گھر امن اور سکون کا کی جگہ قرار پائے۔ لیکن جب دو مختلف مزاج کے لوگوں کے درمیان کسی طرح کی کوئی مزاج کا نہ ملنا یا کسی بات پر آپس میں لڑائی جھگڑا ہو جائے، ایک دوسروں کے دلوں میں اتنی نفرت ہو جائے کہ وہ آپس میں ایک چھت کے نیچے زندگی نہ گزار سکتے ہوں، تب اسلام نے ان کے سامنے یہ آپشن رکھا ہے کہ وہ اپنے معاملات کو درست کر لیں۔ تو طلاق کے پہلے کا مرحلہ تحکیم کا آتا ہے، جس میں دونوں خاندانوں سے، یعنی شوہر کے خاندان سے اور بیوی کے خاندان سے، ایک ایک فرد حکم بنایا جائے اور ان کے اس ڈسپیوٹ کو سلجھا لیا جائے۔ لیکن اگر یہ بھی نہیں ہو پاتا ہے اور ضروری ہو جاتا ہے کہ دونوں میاں اور بیوی ایک ساتھ نہیں رہ سکتے ہیں، تو اسلام نے اجازت دی ہے کہ وہ اس معاہدے کو ختم کر دیں، اور اسی کو اسلامی شریعہ میں طلاق کا نام دیا گیا ہے۔ اب یہ طلاق کس طرح سے استعمال کی جائے اس اجازت کو الگ ہونے کے لیے، اس کا بھی قرآن مجید ایک پورا پروسیس بتاتا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ پروسیس کو کراس کر کے اس اجازت کا غلط استعمال کرتے ہیں، یعنی تین طلاق ایک ہی ساتھ اپنی زبان سے ادا کر دیتے ہیں، تو یہ گمبھیر شکل بن جاتی ہے۔ اور اس کا معاملہ یہ ہے دراصل کہ وجہ اس کے پیچھے جو ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ تو جہالت ہوگی، یا تو اسلامی شریعہ سے ناواقفیت ہوگی، یا پھر غصہ کا اس قدر زیادہ حاوی ہو جانا ہوتا ہے کہ انسان اس طرح کے الفاظ اپنی زبان سے نکال دیتا ہے۔ تو یہ ایک سماجی مسئلہ ہے، اس میں قانون کا غلط استعمال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک اجازت دی ہے، ایک قانون بتا دیا ہے، اب اس کا مس یوز کر کے لوگ اپنے لیے پریشانیاں کھڑی کر لیتے ہیں۔ اب دراصل معاملہ یہ ہے کہ اس کو لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے، اور پھر دوسرا اس معاملے کا جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ یہ مسلم سماج کا اپنا اندرونی معاملہ ہے، یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے کہ اس کے لیے قانون بنایا جائے، جبکہ آلریڈی اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا قانون ہے اور مسلمان اس بات کو مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا قانون ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ تو یہ تین طلاق کا جو مسئلہ ہے، دراصل ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایشو ہے ہی نہیں، ایک نان ایشو کو ایشو بنا دیا گیا ہے۔ کچھ لوگوں کا غلط استعمال کرنا اور اس طرح کی صورتحال پیدا کرنا، پھر دوسری چیز یہ ہے کہ ہم پورے ملک کے جو سینسس کو دیکھیں، 2011 کا جو سینسس ہے اس کے اکارڈنگ اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ سمجھیے کہ 0.5 کے کا پرسنٹیج بنتا ہے کہ اس حد تک پورے ملک میں طلاق کے کیسز ہیں، اور پھر ٹرپل طلاق کا دیکھیے کہ اس کے سلسلے میں اور بھی کم ہو جاتا ہے۔ تو بظاہر یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جس طرح سے اس کو ایک بڑا مسئلہ بنا دیا گیا ہے۔ تو اس سلسلے میں علماء اور مفتیان کرام کی ذمہ داری ہے کہ وہ سماج کو ایجوکیٹ کریں کہ اس طرح کا مس یوز نہ کریں، یہ اللہ کی دی ہوئی اجازت ہے، اور اجازت ایک ایسی چیز کے لیے ہے جہاں پر انسانی جانوں کو بچانا یا پھر اپنے گھر کو تباہی اور بربادی سے بچانا، اس کے لیے اس اجازت کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو کسی بھی چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں، اس کا اچھا استعمال بھی ہو سکتا ہے، اس کا غلط استعمال بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایک نن ایشو کو ایشو بنا دیا گیا ہے، تو اس سے اوائڈ کرنا چاہیے، اور اس طرح سے کسی قانون میں مداخلت نہیں کی جا سکتی۔ پھر ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ طلاق کی جو اجازت اللہ نے مرد کو دی ہے اسلام میں، تو یہ عورت پر کیا ظلم نہیں ہے، کیا اس کا اتیاچار نہیں ہوتا ہے؟ تو دراصل یہ ہے کہ یہ دراصل اجازت اس صورت میں ہے جبکہ دونوں کی زندگی نہ بن رہی ہو، اور اس قانون کو طرح طرح سے اللہ تعالیٰ نے مرد کو پابند کر دیا ہے کہ جب طلاق دو تم تو عدت کے لیے دو، عدت کا شمار کرو، اور پھر اس کو یہ بھی کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس حلال چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ چیز طلاق ہے، اس کو کوئی بہتر نہیں مانا گیا ہے۔ لیکن جب معاملہ فیملی لائف کا ہو، اس قدر ڈسٹرب ہو جائے، تو میں نے جیسے پہلے میں نے یہ بھی کہا ہے کہ اسلام خاندانی زندگی کو، فیملی لائف کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے کہ وہ ڈسٹرب نہ ہو، اسی لیے سارا قانون دیا گیا ہے، اس کو فالو کرنے میں ہی انسان کی بھلائی ہے، اور اس میں ہم کسی طرح کی تبدیلی کو ہم برداشت نہیں کر سکتے، بلکہ یہ مسئلہ صرف ہمارا اپنا سماج کا اندرونی مسئلہ ہے۔ اس کو مسلمانوں کو چاہیے کہ اللہ کے قانون کا صحیح استعمال کریں، اور بہتر انداز میں اپنی زندگی گزار کر اس طرح کے مسائل نہ پیدا کریں۔